वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान की अंदरूनी सियासी फ़िज़ा, दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जंग और मशरिक़ वुस्ता में तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल पर। सबसे पहले पाकिस्तान में JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान के हालिया बयान ने एक बहस को जो है वो जन्म दिया है, एक नई बहस छेड़ दी है। अब सवाल ये उठाया जा रहा है कि क्या ऐसे बयानात दहशतगर्दी के खिलाफ बरसरे पैकार सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों के मोरल पर असरअंदाज हो सकते हैं? क्या मौलाना को शोहदा के ख़ानदानों के जज्बात को भी जो है वो मद्देनज़र नहीं रखना चाहिए था, जिन्होंने वतन की खातिर अपने प्यारों की कुर्बानियाँ दी हैं? और सवाल तो ये भी है कि क्या मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल में कौमी बयानिए को ज़्यादा मोहतात और ज़िम्मेदाराना होने की ज़रूरत नहीं है? इसी तनाजुर में एक और सवाल भी ज़ेर बहस आ गया है कि मौलाना फजलुर रहमान की सियासत और उनके बयानात का तारीखी जायज़ा लेने से फ़ौज और अस्करी इदारों के हवाले से किसी मुस्तकिल मौक़िफ़ की निशानदेही होती है, और ये सिर्फ बदलते हुए सियासी हालात का एक अक्स है या इसके पीछे पसे पर्दा? जैसे कि हम सब जानते हैं कि मौलाना साहब की जो टाइमिंग है बयानात की वो बड़ी अहम होती है, तो क्या पसे पर्दा कुछ और चल रहा है? दूसरी जानिब मशरिक़ वुस्ता में अगर बात करें तो कशीदगी मज़ीद बढ़ती हुई नज़र आ रही है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के मुताबिक अमरीकी हमलों में मज़ीद 3 ईरानी शहरी शहीद हो चुके हैं। उनका कहना है कि मासूम शहरियों का खून रायगा नहीं जाने दिया जाएगा और ईरान अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। इधर अमरीकी सेंट्रल कमांड का भी ये कहना है कि ईरान पर जारी हमलों का मकसद ईरानी फ़ौजी सलाहियतों को मज़ीद कमज़ोर करना है, जिसके बाद ख़ित्ते में कशीदगी में मज़ीद इजाफे के ख़दशात जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। हो क्या रहा है, चीज़ें किस नहज पे जा रही हैं, आज के प्रोग्राम पे इन्हीं मौज़ूआत पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा कर रहे हैं, साथ ही साथ सीनियर जर्नलिस्ट ज़ाहिर शाह शिराजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और फॉर्मर एम्बेसडर जावेद मलिक साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तीनों मेहमानों की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जनरल साहब, आई बिगिन विद यू। अकॉर्डिंग टू मौलाना साहब, तनख्वाह जो है वो शहादत को जो है वो जस्टिफाई करती है, तो प्लीज़ करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग। द लास्ट टाइम आई चेक्ड, मौलाना साहब जो है वो कोई फ़ी सबीलिल्लाह तो काम करते नहीं हैं, वो बाकायदा मेरे आपके टैक्स पेयर के जो पैसे हैं उनसे तनख्वाह भी लेते हैं। फिर वो जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं, आपको याद होगा जो बड़ी कंट्रोवर्सी निकली थी मौलाना साहब के हवाले से, जब ये कश्मीर कमेटी के जब ये चेयरमैन हुआ करते थे, 10 साल इन्होंने कश्मीर कमेटी पे गुजारा, ओवर 400 मिलियन रुपीज़ जो हैं वो इस्तेमाल हुए और नतीजा था 0। तो मुझे लगता है कि मौलाना साहब को शायद हमें सबको एक पेशकश करनी चाहिए कि तनख्वाह तो वो स्टेट से ले ही रहे हैं, तो उनको भी बॉर्डर पे खड़ा कर देते हैं, देखते हैं कि उनका क्या मोराल होता है। रहमान की बातचीत पर जाए, आपने खुद ही बात की, तारीखी तौर पर जब भी उन्होंने कुछ ना कुछ हासिल करना होता है या उनका मकसद होता है तो इस किस्म के बयानात का सहारा लेते हैं। मैं तो सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि आपने जिन बच्चों को के नाम पर आपने मदरसे खोले हुए हैं, उनके लिए जो चंदा या इकट्ठा होता है उसका कभी कोई ऑडिट हुआ है? कहीं किसी ने कुछ देखा है, किसी ने कुछ किया है काम? नंबर 2, उस पैसे को ये सॉरी जनरल साहब, अपॉलॉजीज फॉर इंटरजेक्टिंग, आपको याद है ऑडिट की बात जब नेशनल एक्शन प्लान में आई थी तो सब जो है समेत मौलाना साहब के चीखें निकल गई थी सबकी, याद होगा आपको? बिल्कुल। नेशनल एक्शन प्लान को नुकसान पहुंचाने वाले सबसे ज्यादा, जैसे ही वो अंदर से अप्रूव होकर बाहर निकले हैं, मौलाना फजल रहमान और उस वक्त जमात इस्लामी के सरबराह जो थे, उन्होंने मिलकर दोनों ने नेशनल एक्शन प्लान के जो बेसिक स्पिरिट उसका बेड़ा गर्क कर दिया था। तो मौलाना फजल रहमान साहब बगैर मतलब के कुछ काम नहीं करते। आपने तकरीर भी सुनी होगी जब जनरल मुशर्रफ के दौर में, तो उसके बाद जब उनको जमीनें अलॉट हुई, सब कुछ हुआ, तो बिल्कुल काम हो गया सारा कुछ। ये वो तो यहाँ तक भी कहने को तैयार हो गए थे, जो हमारी इतलात हैं, कि आप मुझ पर भरोसा करें, आप जो कहेंगे मैं करने को तैयार हूँ। विकीलीक्स, अमेरिका वादे से बात कर रहे थे। विकीलीक्स आपको याद होगा? हाँ जी जी जी, अमेरिका वादे से बात कर रहे थे जी। इनकी जुबान, इनका लहजा, इसमें तलखी, और जिस तरीके से ये बात करते हैं, ये किस बरते पर बात कर रहे हैं? इनका ख्याल ये है कि जिन तलबा को उन्होंने यरगमाल बनाया हुआ है, जिनके नाम पर चंदा लेके अपने आप को सब कुछ बढ़ा रहे हैं, उसके जोर पर ये चाहते हैं कि पाकिस्तान फौज के साथ मुकाबला करेंगे, ये पाकिस्तान के अवाम के साथ मुकाबला करेंगे। ये देखिए, तो शुक्रगुजार होना चाहिए अल्लाह ताला का, ऐसे मुल्क में पैदा हुए हैं जैन बर्दाश्त कर रहे हैं लोग।
ورنہ ان لوگوں نے, ان کے والد نے تو یہاں تک بھی کہا تھا میں پاکستان کے گناہ بنانے کے گناہ میں شامل نہیں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں ان سے. تو ہم اس سے کیوں بات کیوں کر رہے ہیں اس شخص کی؟ میں تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وائی ٹاکنگ اباؤٹ, ہم کیوں اس کو اہمیت دے رہے ہیں اس شخص کو. سر میرے خیال ہے اس چیز کو اس لیے اہمیت جو ہے وہ دی جا رہی ہے بیکاز آبویسلی جو اس وقت جوان جو سرحدوں پہ کھڑا ہے, جس کی خون کی اتنی سستی قیمت لگائی ہے مولانا صاحب نے کہ تنخواہ سے اس کو تشبیہ دی ہے, تو آبویسلی اس ٹائم پہ جس ٹائم پہ ہمیں جو ہے وہ نیشنل یونٹی کی ضرورت ہے, اس طرح کسی کا مورال ہرٹ کرنا اور اسپیشلی ان جوانوں کا جو ہماری سرحدوں پہ کھڑے ہیں, آئی تھنک یو نو اٹس ناٹ جسٹ ہرٹ دیم, اٹس ہرٹ دی انٹائر نیشن. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر یہ ہماری حفاظت کر رہے ہیں, یہ جوان سرحدوں پہ کھڑے ہیں ہماری حفاظت کر رہے ہیں, تبھی مولانا جیسے ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں میں سکون کی نیند سو سکتے ہیں. شاید مولانا ہی بھول جاتے ہیں. بٹ میں شاہ صاحب کی طرف چلتی ہوں. شاہ صاحب یہ آپ سے بھی یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ اتنی چھوٹی قیمت لگانا, تنخواہ سے آپ تشبیہ دے رہے ہیں شہادت کو, میری تو خیر سمجھ سے باہر ہے. اور اگین تنخواہیں تو پھر سب لیتے ہیں, اور مولانا تو اتنے پرکس اینڈ پریولیجز جو ہیں وہ اویل کرتے ہیں. کشمیر کمیٹی چھوڑ دیں, اور چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ کہاں کہاں مولانا ہے, جس طرح ابھی جنرل صاحب نے بھی بات کی, زمینیں جو ہیں وہ کہاں کہاں الاٹ ہوئی تھیں. وکی لیکس ہم سب کو جو ہے بہت اچھی طرح یاد ہے, اینڈ پیٹرسن کے ساتھ انہوں نے کیا باتیں کی تھی. تو مولانا صاحب کو کیا آپ کو لگتا ہے اس وقت ایک دم سے یہ جو برین ویو آئی ہے, یہ کیوں آئی ہے برین ویو, ود آل ڈیو رسپیکٹ؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. باقی ساری چیزیں تو مطلب جنرل صاحب نے کہہ دی. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ آپ نے مولانا صاحب کو پی ڈی ایم کا سربراہ بنایا, لیکن صدر تھے وہ پی ڈی ایم کے, لیکن وہ پاکستان کے صدر نہیں بن سکتے. دوسرا آپ دیکھیں 2 سال پی ڈی ایم بقول مطلب جو سسٹم ہے, کہ شاید جو پچھلی حکومت تھی تحریک انصاف کی, عمران خان کو ریموو کرنے میں ان کا ایک بڑا رول رہا ہے. دیٹ از واٹ the narrative is being pumped in. پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب جو وعدے ہوئے وہ پورے بھی نہیں ہوئے. ظاہری بات ہے کہ اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب صدر بن گئے, ایک شاید گلا ان کو وہ بھی ہے. دوسرا دیکھیں آپ نے irrelevant رکھ دیا ہے تمام جمعیت علماء اسلام. اس وقت آپ کو کہیں سسٹم میں نظر نہیں آ رہی. مولانا صاحب اسمبلی کے اندر ضرور بیٹھے ہیں, لیکن ان کو بھی اندازہ ہے کہ یہ والی جو سیٹ ہے یہ وہ فارم 45 والی ہی ہے, 47 والی نہیں ہے, بیکاز دے نو اٹ کہ وہ جیتے تھے یا نہیں. اب جہاں تک میرے خیال میں یہ سمجھتا ہوں اتنی سادی بات نہیں ہے. مولانا صاحب ایک بڑے ہوشیار اور زیرک سیاستدان ہیں, وہ ہمیشہ حکومت میں رہے ہیں, اور جب وہ اپوزیشن میں بھی رہے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ وہ چیزوں کو بڑی حد تک اپنی مرضی سے وہ کھیلتے بھی رہے ہیں, مینیپولیٹ بھی کرتے رہے. اب ظاہری بات ہے اوپنلی تو کوئی چیز نہیں کی جا سکتی کہ مولانا صاحب چاہتے کیا ہے. آیا ان کو کوئی ویزیبلی کوئی چیز نظر آ رہی ہے نیکسٹ 2-3-4 منتھس, اور انہوں نے ایک کانفلکٹ کی طرف جانے کی کوشش کی ہے. دیکھیں اس وقت نہ تو وہ پی ایم ایل این کے ساتھ ہیں, نہ وہ اپوزیشن میں تحریک انصاف یا ان کا جو گروپ ہے چودھری صاحب, باقی جو تھوڑی بہت سیاسی جماعتیں اپوزیشن میں اپنے آپ کو کہتی ہیں, نہ وہ ان کے ساتھ ہیں. کے پی کے اندر آپ دیکھیں ایک لا اینڈ آرڈر کا جو ایشو بنا ہوا ہے, اس کے اندر مولانا صاحب از ناؤ کمفرٹیبل ود پی ٹی آئی کے پی گورنمنٹ, کیونکہ ان کے آپس کے جو اختلافات ہیں علی امین گنڈا پور اور جو سہیل افریدی ہیں, اس سے یہ ہوا کہ ڈی اے خان میں مولانا صاحب کو ایک فٹ ہولڈ مل رہا ہے. ان کی جماعت کی مرضی سے وہاں پہ ایڈمنسٹریٹو نظام چینج کیا جا رہا ہے. بے شک ایک طرف آپ دیکھیں فیصل کریم کنڈی ہے جو وہ الیکشن مولانا صاحب سے بھی جیتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ریلیونسی لانے کے لیے بھی ایک چیز ہو سکتی ہے. دوسرا مجھے اس سے زیادہ آپ دیکھیں عبدالغفور حیدری صاحب کا ایک آڈیو آپ نے بھی سنا ہوگا, وہ بڑا خطرناک مجھے نظر آیا. اور مجھے ان جیسے سینئر سیاستدان, دیکھیں ایک چیز ضرور باتیں ہونی چاہیے کہ جمعیت علماء اسلام ایک سیاسی اور مذہبی جماعت ہے. وہ مذہبی جماعت نہیں ہے, وہ خود بھی اپنے آپ کو اس سے دور رکھتے ہیں, لیکن جب دل چاہتا ہے وہ سیاسی بن جاتے ہیں, جب دل چاہتا ہے مذہبی بن جاتے ہیں. تو میں کہوں مذہب کو آپ اگر لے کے آتے ہیں سلسلے میں تو آپ کرٹیسائز ہیں, کیونکہ بعض اوقات پھر بات کی جاتی ہے کہ جناب مولانا صاحب جو ہے وہ اس وقت سب سے سینئر ترین عالم سمجھے جاتے ہیں بقول عبدالغفور حیدری صاحب کے, جو انہوں نے ایک آڈیو میسج بھیجا کہ تمام کے تمام ورکر جو ہے وہ جی ایچ کیو کے سامنے جمع ہو جائیں. تو میرا ایک سوال یہ کہ کیا جی ایچ کیو کے سامنے جمع ہو کے آپ ایک 9 مئی دوبارہ کرنا چاہ رہے ہیں, اور پھر کیا ہوگا اگر واقعی خدا نہ خواستہ ایسا واقعہ ہوتا ہے تو پھر آپ یہی سوال ہوگا کہ معافی مانگی ہے, معافی مانگنی ہے, معافی صحیح طریقے سے مانگی نہیں ہے, معافی کس طریقے سے مانگنی چاہیے. تو یہ ایک نیا ایک نیریٹو اگلے 2 سال تک ہم یہ سنتے آئیں گے. میرا یہ خیال ہے
میرے خیال میں اتنی زیادہ پولیٹیکل پولرائزیشن کے اندر مولانا صاحب کا بیان خاص طور پہ فوج کے حوالے سے وہ کسی بھی طریقے سے ہضم ہونے والا بھی نہیں ہے اور کنڈیمنیبل ہے. تمام سیاسی جماعتیں کنڈیم کر رہی ہیں سوائے ایک جماعتوں کے جو اس کو ذرا ٹویسٹ کر رہی ہیں. اب اس کا حل میری نظر میں یہ کہ یا تو مولانا صاحب خود ایکسپلین کریں کہ ان کا مقصد کیا تھا. بقول ان کی جماعت کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ کوٹ کیا جا رہا ہے, جیسے ان کے بھائی نے کل بڑی امپورٹنٹ پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا جی فوج کے جوان ہمارے سر کا تاج ہے, وہ ہمارے ہیرو ہیں, اور ہم نے تو ایسی بات نہیں کی. مولانا کے بیان کو آؤٹ آف وے توڑ مروڑ سیاق و سباق سے ہٹ کے جو اکثر ایک لائن پریزنٹ کی جاتی ہے. آخری چیز یہ ہے کہ اس وقت مولانا صاحب از دا بیسٹ پرسن, اور وہ میرے خیال میں ان کیا اتنا آج غصہ کیا تو کل وہ بڑے ڈپلومیٹک بھی ہیں, کیونکہ انہوں نے حکومت کے سسٹم میں رہنا ہے, انہوں نے پاکستان کے اندر سیاست کرنی ہے. تو بہتر یہی ہوگا کہ شوڈ کم آؤٹ, یا تو وہ اپولوجائز کرتے یا پھر وہ قوم کے سامنے ایکسپلین کریں کہ ان کے اس جملے کا مقصد کیا تھا, وہ کیا کہنا چاہتے تھے. کیونکہ ان کی جماعت کے لوگ اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ شاید مولانا صاحب کی ذات یا مذہبی جماعت کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو آئی تھنک دس از اے مسکنسیپشن. اور جو غفور حیدری صاحب نے ایک انویسٹیگیشن کی بات کی ہے, ان سے زیادہ اکاؤنٹیبلٹی تو میرے خیال میں ان کی ہونی چاہیے کہ ہی وانٹ ٹو بی ان دا سسٹم. وہ خود جب مرغابیوں کا شکار کرنے کشتی میں جاتے ہیں تو بڑا مطلب پراؤڈلی تصویریں بھی شیئر کرتے ہیں اور جو ہے وہ سیلفیز بھی لیتے ہیں, لیکن یہاں اگر دیکھا جائے تو آپ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ جناب آپ فوج پہ چڑھائی کر دیں. تو آئی تھنک یہ سیاسی جماعتوں کو ظاہر صاحب شراز صاحب میرا خیال ہے آپ نے بہت خوبصورتی سے جو ہے نا دریا کو کوزے میں بند کر دیا, بیکاز جو آپ نے یہ بات کی ہے نا پی ایم ایل این میں بھی نہیں ہے لیکن اپوزیشن میں بھی ہیں, پھر نہ ریلیجس نہیں بھی ہیں اور ریلیجس ہیں بھی, سیلفیاں بھی لیتے ہیں, تو نہ وہ 3 میں نہ 13 میں لیکن ہر جگہ پھر بھی ہیں. یہی تو مولانا کی میرا خیال ہے سیاست کی جو ہے میرا خیال ہے شاید ان کی جو ہنر ہے, سیاسی ہنر ہے, یہی ہے. میں امبیسڈر صاحب کی طرف چلتی ہوں. جاوید صاحب کمنگ ٹو یو, اس وقت جتنی پولرائزیشن ہے ملک میں, اینڈ اگین مولانا کا ایک اپنا کلاؤٹ ہے, ایک ان کی فالوئنگ ہے, ایک ان کی سپورٹ بینک ہے, ایک ایسے پولرائزڈ ماحول میں یہ بیان جو ہے سامنے آنا, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں, اسپیشلی ان دیز ٹرائنگ ٹائمز ویئر وی نیڈ یونٹی؟ کیا پولیٹیکل یونٹی ہے, نیشنل یونٹی ہے, ہمیں وہ اس کی ضرورت ہے, درکار ہے, وہ آپ کیسے دیکھتے ہیں اسٹیٹمنٹ کو؟ ڈاکٹر صاحب تھینک یو. میری طرف سے آپ کو, جینل صاحب کو, شرازی صاحب کو, تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم. یہ مجھے یوزلی انٹروڈیوس کیا جاتا ہے ایز اے فارمر ایمبیسڈر, جو کہ میں ہوں, لیکن اس سے پہلے میری بہت ٹائم جو ہے وہ جرنلزم میں بھی گزرا ہے. I've been in media for a very long time, تو therefore مجھے موقع ملا ہے بہت دفعہ سیاسی رہنماؤں سے ملنے کا, ان سے بات کرنے کا. فارمر جرنلسٹ اینڈ فارمر ایمبیسڈر ہم یہ کہا کریں گے. فارمر نہیں جی, سینئر جرنلسٹ ہیں, سینئر جرنلسٹ فارمر ایمبیسڈر. ٹھیک, تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ڈسکشن کے اندر مجھے اوبیسلی موقع ملے گا کہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مختلف جو سیاسی رہنما ہیں ان سے ملنے کا, ان سے بات کرنے کا بہت موقع ملا. مولانا صاحب سے بہت دفعہ ملاقات ہوئی, 1-on-1 بھی ہوئی, ان کو میں نے ریسیو بھی کیا 2-3 دفعہ. میں تو جنرلی ان کو ہمیشہ ایک بردبار انسان پایا تھے. فور مجھے دکھ پہنچا جب میں نے یہ اسٹیٹمنٹ دیکھی, اور آنیسٹلی آئی کوڈ ناٹ بلیو اٹ. جب میں نے سنا تو میں نے پھر اس کو ریوائنڈ کر کے دوبارہ دیکھا کہ میں کہ یہ واقعی وہ انہوں نے کہا ہے یا یہ کوئی کسی نے ان کے طرف سے منسوب کر دیا ہے. کیونکہ جتنا میں جانتا ہوں ان کو, شرازی صاحب بھی جانتے ہیں, وہ بہت ہی نپی تلی بات کرتے ہیں یوزلی. اور ہماری پولیٹیکل جو ہماری اس وقت کی لیڈرشپ ہے ان میں ہی از ون آف دوز موسٹ آئی تھنک سیزنڈ پولیٹیشینز. لیکن جتنا ہی کوئی شخص معتبر ہوتا ہے, اگر وہ کوئی سلپ آف ٹنگ کرتا ہے یا کوئی اس سے غلطی ہوتی ہے تو اتنا ہی دکھ بھی ہوتا ہے. یعنی اگر وہ ان جیسی شخصیت ایسی بات کرے تو اٹس ناٹ ان گڈ ٹیسٹ. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کا بچہ پاکستان کا ہر شہری پاک فوج کو سلام کرتا ہے. جس طرح سے ہماری بہادر افواج نے ہمارا دفاع کیا ابھی بنیاد المرصوص میں, تو یہ اس چیز کی مثال ہے کہ جب بنیاد المرصوص کا نعرہ لگایا فیلڈ مارشل صاحب نے, تو پوری فوج نہ بلکہ پورا ملک, میڈیا ہو, سول سوسائٹی ہو, ہماری پوری قوم جو ہے وہ پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہو کے ایک بنیاد المرصوص بنی, چاہے وہ ملک کے اندر رہنے والے لوگ تھے یا ملک سے باہر رہنے والے. اور ہمارے ملک کے اندر جو ایک لو ٹوارڈز دا کنٹری اور پیٹریٹزم نے جنم لیا. ہمارے سر جو ہے وہ فخر سے بلند ہو گئے کہ ہم سے کئی گنا بڑے دشمن کو کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ نیست و نابود کیا, اور ملک میں دنیا میں پاکستان کا نام ہوا. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی فوج کے فیلڈ مارشل جو ہیں وہ دنیا میں ایک ڈپلومیسی کر رہے ہیں, ایک ایسی ڈپلومیسی جس کے نتیجے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوٹینشلی 3rd ورلڈ وار کو ایورٹ کیا گیا. تو اس موقع پر اس طرح کی بات کرنا از ان بیڈ ٹیسٹ. دیکھیے ایک وائڈر ڈسکشن یہ ہے کہ ہماری تاریخ میں اگر آپ جائیں پولیٹیکلی, آئی ڈونٹ نو اس میں کتنی ہمارے پاس وقت ہوگا, لیکن ہماری جو پولیٹیکل اور ریلیجس لائنز ہیں
ان کے اندر ایک جو ایک طرح سے کیا کہتے ہیں کاکٹیل بن گئی ہے، وہ مجھے لگتا ہے کہ ہماری پولیٹیکل ڈیموکریٹک سیٹ اپ کے لیے کسی حد تک ایک ڈیفیکلٹ سویل ٹو سوالو ہے، پل ٹو سوالو ہے. کیونکہ دیکھیے ایک تو ریلیجس سینٹیمنٹ ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب اور ان کی طرح کے اور بھی بہت سے ہمارے بہت فاضل جو علماء کرام ہیں وہ عملی سیاست میں بھی ہیں. پھر ان کے ساتھ ایک بہت بڑی تعداد اسٹوڈنٹس کی ہے جو کہ دراصل ان مدرسوں میں اس لیے جاتے ہیں کہ ان کی تعلیم و تربیت کی جائے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کہیں نہ کہیں پھر وہ ان کو یوز بھی کرتے ہیں. جیسے آپ نے شاعر صاحب کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ویڈیو کال سنی جس میں انہوں نے کہا کہ آپ کہیں پہ جمع ہو جائیں. اب یہ جو اسٹوڈنٹ وہاں پہ پڑھنے کے لیے گیا ہے، کیا ان کو یہ حق ہے کہ اس کو ویپنائز کر کے آپ اس طرح سے ایک جتھا بنا کے کہیں لے آئیں؟ تو یہ جو ہے اس کے اوپر ہمارے ارباب اختیار کو بھی سوچنا ہوگا، ہمارے پالیسی میکرز کو بھی سوچنا ہوگا کہ جو ہمارے ریلیجس جو مدرسے ہیں یہ ان کا جو رول کیا ہے. ان کا رول تو ہے نا کہ ہمارے لیے علماء کرام پیدا کریں جو ہماری رہنمائی کریں. ہمارے سر آنکھوں پہ ہیں، ہمارے علماء کرام ہماری سر کا تاج ہیں، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. نبی کریم نے فرمایا کہ علماء جو ہیں وہ انبیاء کی میراث ہیں، یعنی ان کے بعد ان کو آپ رجوع کر سکتے ہیں. بٹ ایز اے ریلیجس اسکالر پولیٹیکل رول میں جب وہ آ جاتے ہیں پھر وہ دین کا لبادہ نہیں ہے، پھر وہ پولیٹیکل لبادہ ہے. پھر آپ کو پولیٹکس کے اندر آ کے پھر پولیٹیکل بات کرنی چاہیے. تو میں گزارش کر سکتا ہوں بہت ادب کے ساتھ کہ مولانا صاحب ہم سے عمر میں بھی بڑے ہیں، رتبے میں بھی بڑے ہیں. شیرازی صاحب جانتے ہیں روایات بھی ہماری کے پی کے میں اس طرح کی ہیں کہ بڑوں کی عزت بھی کی جاتی ہے. ہم ان سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اس قسم کے الفاظ کو واپس لیں، وہ قوم کے اندر اپنا جو ان کا ایک مقام ہے اس کے مطابق اس کے طرح ایکٹ کریں گے تو ان کی عزت و وقار میں اضافہ ہوگا. لیکن اگر اس قسم کی سٹیٹمنٹس وہ دیں گے تو میرے جیسے لوگ بھی جو ہے وہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہو گیا مولانا صاحب کو کہ وہ اپنی ہی فوج کے بارے میں خدا نخواستہ ایسی بات کر رہے ہیں. بالکل آؤٹ آف سنک ہیں وہ. یعنی آپ عوام کے پاس جائیں گے اس وقت وہ پاکستان فوج سے محبت کرتے ہیں، وہ پاکستان فوج کو سلام کرتے ہیں، تو آپ وہ ان کی پالیٹکس آؤٹ آف سنک لگ رہی ہے مجھے کہ غلط کسی نے ان کو ایڈوائز کیا ہے، اگر انہیں کسی نے ان کو یہ کیا ہے کہ وہ اس قسم کا سٹیٹمنٹ دیں. تو شیرازی صاحب کی ان سے ملاقات ہوگی، آئی ہوپ وہ کنوے کریں گے ہمارا سلام بھی اور یہ ہمارا پیغام بھی ان تک. ایک تو جو یہ چیز ہے ایز جرنلسٹ وی آل نو کہ جب بھی کوئی چیز جب کوئی آؤٹ آف کانٹیکسٹ بقول پولیٹیشنز کے جو ہے وہ چیز جاتی ہے تو اس کا ملبہ سارا جو ہے وہ آ کے پریس پہ گرتا ہے کہ جی یہ سیاق و سباق سے ہٹ کے جو ہے بیان کوٹ ہوا. بٹ مولانا صاحب دشیر فیکٹ کہ وہ آ کے خود کلیریفائی نہیں کر رہے، دیٹس ایز والیومز. اور جو جاوید صاحب ابھی آپ بات کر رہے ہیں کہ جو ان کا مدرسوں کا جو رول ہے، جب آپ کو پتہ ہے ان مدرسوں کے رول پہ جب بھی بات آتی ہے، ابھی ہم نیشنل ایکشن پلان کی بھی بات کر رہے تھے، تو خدا نخواستہ اس کو ایسے پورٹری کیا جاتا ہے جیسے اسلام پہ حملہ ہو گیا. جس بیان کی طرف نعوذ باللہ جس سٹیٹمنٹ کی طرف جو ابھی بات کر رہے ہیں شرائع صاحب، جس کال کی طرف جو ہے وہ بات کر رہے ہیں، اگر یہ ہم سب جانتے ہیں اگر یہ کسی ماڈرن ڈے اسکول کے پرنسپل نے دی ہوتی تو اس اسکول کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہوتا اور کس طرح اس کو جو ہے وہ ڈیل کیا جاتا، مطلب جو آپ کے کنونشنل اسکول سسٹم ہے. تو یہ ہمارے جو میرا خیال ہے مدارس ہیں یا ان کے جو اس وقت جو ان کو چلا رہے ہیں لوگ، جو ان کے جو ان کی لیڈرشپ ہے، یہ اکثر ہم نے دیکھا جو ریلیجس پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اس بات کا فائدہ اٹھاتی ہے اور اس سے اپنے مقاصد جو ہیں اور ان بچوں کو ایز فارڈر بھی استعمال کیا جاتا ہے. جنرل صاحب وڈ یو اگری ود می کہ یہ اگر کسی اسکول کے کسی پرنسپل نے یا اونر نے یا کسی نے بات کی ہوتی تو اس کو بہت ہی ڈفرینٹلی جو ہے وہ لیا جاتا، جو کال جو ہے وہ حیدری صاحب نے جو ہے دینے کی کوشش کی ہے؟ دیکھیے اگر کسی اور نے کی بات کی ہوتی ابھی تک وہ جیل کے اندر ہوتا، مار کھا رہا ہوتا بہت. ایگزیکٹلی. دیکھیے ان کے بارے میں ان کے مولانا شیرانی صاحب تھے جن صاحب کے تعلقات میں ختم ہو گئے ہیں، جو کہ زمانے میں اپنی اسلامی شہید کونسل کے اس کے سربراہ ہیں کافی عرصہ، اور یہ بلیک میلنگ ٹول مولانا صاحب نے استعمال کر کے ان کو وہاں بنایا ہوا تھا. ان کا ایک بیان میرے ذہن میں اٹکا ہوا ہے. انہوں نے کہا تھا پاکستان بہت جلد 5 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گا، نعوذ باللہ. اب ان کی سوچ پہ کیسا، میں تو آپ سے پھر یہ پوچھنا چاہتا ہوں why are we talking about it? With all due respect to my both friends جاوید صاحب بھی اور شاہ صاحب بھی، we respect everybody frankly speaking. لیکن دیکھیے ہمیں جو مدرسوں کو جس طریقے سے یہ استعمال کر رہے ہیں اور جس طریقے سے انہوں نے رجسٹ کیا ہے اور مدرسوں کو رجسٹر کر کے یا مدرسوں میں امپرومنٹ لانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، ایسے مدرسے بھی ہیں جن کو دیکھ کے آپ حیران رہ جاتے ہیں کتنے ماڈرن ہیں وہ لوگ، کتنے بہت اچھی تعلیم دے رہے ہیں، تربیت کر رہے ہیں بچوں کی. آئی نو پرسنلی ایسے لوگوں کو
جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں, دے آر انٹو ایوری تھنگ. جو بات ہے, جو لیٹسٹ آپ کو اسٹیٹ آف دی آرٹ ایجوکیشن سسٹم چاہیے وہ ان کے پاس موجود ہے. کے پاس یہ کیوں ان کو رجسٹ کر رہے ہیں اس کو, یہ اس لیے رجسٹ کر رہے ہیں کہ جب تک وہ ان پڑھ رہیں گے, جب تک ان کو یہ اپنے انگوٹھے کے نیچے رکھیں گے, تو یہ ایک خطرہ جو یہ ظاہر کرتے ہیں وہ رہے گا اس کو. میرا خیال ہے ایک دفعہ یہ بلف بھی کال ہو جانا چاہیے, سو دیٹ ایسے لوگوں کی جو ہم ایسی اہمیت بنی ہوئی ہے ویسے جو اس کے اہل نہیں ہیں. میں فرینکلی اسپیکنگ مطلب ایسی وہ باتیں میں آئی نو فیو تھنگ پرسنلی جو مجھے ہمارے وقت میں وزیر خارجہ ہوا کرتے ایک وقت میں, انہوں نے خود مجھے ذاتی طور پر مجھے بتائی ہیں. بہرحال دیٹ از سم تھنگ بسائڈ دا پوائنٹ. پوائنٹ از کہ دس جینٹلمین ان کی کیا اسٹرینتھ کیا ہے, یہ ادر دین دو مدرسوں کو نکال لیں آپ نے, ان کے باقی سیاسی طور پر اس ملک کی, صوبے کی ضلع کی کیا خدمت کی انہوں نے, مجھے بتائیے آپ. میں کے پی میں 3 سال پڑھا ہوں. آئی انڈرسٹینڈ کے پی a bit, not lot, frankly. Peshawar used to be a beautiful city. Kohat used to be a beautiful, wonderful place. سارا کچھ تھا. DI Khan was a wonderful place. ان لوگوں نے ان سارے علاقوں کو ویپنائز کرنے میں کام دیا. لوگ یہ بات تو مجھے بتائیں نا کہ بھائی کیا ان کی کیا کارنامہ سر انجام دیا انہوں نے, کے پی میں کیا دیا, DI Khan کو کیا دیا انہوں نے. بٹ سر سسٹم کو بلیک میل کرتے آئے ہیں اور سسٹم بلیک میل ہوتا آیا ہے. دیٹ از آلسو آئی نو وہی آپ والی بات کہ سسٹم کو شاید پرہیپس یو نو اٹس ہائی ٹائم کہ دس بلف شوڈ بی کالڈ آؤٹ. اور اس سے جو ہے یہ بھی دیکھ لیں, ایک دفعہ آزما کے جو دیکھ لیں کہ کس طرح جو ہے وہ کس نیج پہ چیزیں لے کے جاتی ہیں اور کس قسم کا جو ہے وہ ان کی اسٹرینتھ ہے. بٹ جو چرائے صاحب نے جس طرح بات کی, بہت وہ ہوپ فل تھے کہ کسی طرح ان کو جو ہے وہ پریزیڈنسی مل جائے گی. آپ کو یاد ہے پچھلی دفعہ بھی یہی تھا کہ حکومت جعلی ہے لیکن اگر مراد کچھ ان کو مل جاتے تو وہ بہت خوش تھے. جب تک وہ حکومت میں ہے تو حکومت جو ہے وہ اصلی ہے, اور جیسے ہی حکومت سے نکلتے ہیں یا کچھ نہیں ملتا تو حکومت جعلی مل جاتی ہے. آج کشمیر کمیٹی دوبارہ مل جائے تو حکومت جو ہے وہ بالکل اصلی ہو جائے گی. سب فارم 47 فارم 45 کی جو ہے یہ ڈیبیٹ ساری ختم ہو جائے گی. بٹ چرائے صاحب کمنگ اوور ٹو یو, اس وقت جو ایک اور یہ چیز بھی آ رہی ہے کہ پرہیپس مولانا صاحب کو یہ جو ہی کوڈ ہیو پلیڈ ہز رول افغانستان میں جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے اس میں مولانا صاحب اپنا رول جو ہے وہ ادا کر سکتے تھے, تو اس کے لیے بھی شاید اس کو ایز اے بارگیننگ چپ جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے, یا یہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس میں کچھ رول ادا کر سکتے ہیں لیکن بارگیننگ چپ کے طور پہ جو ہے وہ اس پوری چیز کو لے رہے ہیں, اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس اس لیے آ رہی ہیں کہ شاید بارگیننگ بہتر ہو سکتی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان کا ایشو آئی تھنک اٹس بیونڈ پاکستان لیڈرشپ. اس کی وجہ یہ ہے کہ خود افغانستان کے اندر اتنی پولرائزیشن ہے کہ آپ قندھار کے جو ملا ہیبت اللہ صاحب ہیں, ہی از فیسنگ اے ٹف ٹائم. اور زیادہ تر اگر دیکھا جائے تو بدخشاں میں, ہرات میں ایک لحاظ سے میوٹنی شروع ہو گئی ہے. اور وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ پہلے جو وہاں پہ ان کے کی کمانڈر تھے جمعہ خان فاتح, انہوں نے ایک ریوولٹ کیا. ان کو تو بڑی مشکل سے جو ہے وہ راضی کیا گیا جرگے وغیرہ کے ذریعے. لیکن اب آپ دیکھیں جو بدخشان کے صوبے میں ایک اور کمانڈر ہے لیاقت ملنگ, پورے دن ریوولٹڈ. پھر آپ دیکھیں افغان ریزسٹنس فرنٹ ہے, افغان ڈیفنس فرنٹ ہے, اب مطلب ایک اور فورس نکل آئی ہیومن ڈیفینڈر آف افغانستان, تو دے آر ریوولٹنگ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں خود معاملات کافی زیادہ افغانستان کے اندر خراب ہے. باقی اگر آپ نے جو مولانا صاحب نے میں آپ کو بتایا کہ ریلیونسی ہی آلویز وانٹ ٹو بی ریلیونٹ. اب جیسے جنرل صاحب نے بات کی کہ شاید مدرسے یا ایک کلاؤڈ جو ہے ان کا ریلیجیس اسٹوڈنٹس کا, وہ اپنی جگہ پہ دے یوز دیم ایز اے ٹول. لیکن پھر بھی ہم دیکھا جائے تو ایک ریالٹی ہے کہ جمعیت علماء اسلام اس وقت صوبے میں بڑی فورس ہے. خیبر پختونخوا کے اندر پچھلے الیکشن میں بھی آپ دیکھیں اٹس اے ریالٹی. اور اگر تحریک انصاف نے بہت ساری جگہوں پہ الیکشن جیتا ہے تو وہ جمعیت علماء اسلام کے کینڈیڈیٹ سے جیتا ہے, تو دس از آلسو ریالٹی. سیکنڈ نمبر پہ رنر اپ ہو رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو بلوچستان کا معاملہ ہے, جو کے پی کا معاملہ ہے, ہاؤ مچ پازیٹیو رول دے کین پلے. دیکھیں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بہت خراب ہے. آپ کے پی کے اندر دیکھیں, آپ سدرن ڈسٹرکٹ ٹوٹلی آپ سمجھتے ہیں نارتھ ساؤتھ وزیرستان سے جنرل صاحب یہاں پہ رہے ہیں, انہوں نے کافی زیادہ اس چیزوں کو آبزرو بھی کیا. کہتے ہیں کہ نارتھ اور ساؤتھ کے بعد اب آپ کی پینیٹریشن شروع ہو گئی ہے, the militants intrusion inside لکی مروت, دھرک, کوہاٹ, اور اس کے بعد پشاور 50 کلومیٹر رہ گئے. اب نارتھ کی طرف دیکھیں, اپر دید لوور دید کے اندر باقاعدہ آپ دیکھیں فورسز جو ہے وہ فائٹ کر رہی ہیں.
اور स्वाद के अंदर ये मामला खराब होते जा रहे हैं। उसकी एक छोटा सा मुझे टाइम दीजिएगा, मैं उस पर बात करूंगा कि वो क्यों हुआ। लेकिन इस वक्त जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है अमंग द पॉलिटिकल पार्टीज एंड बिटवीन द सेंटर एंड द प्रोविंस, ये जो है बहुत बड़ा एक फैक्टर है। और खासतौर पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वो अपनी जिम्मेदारियां हर लिहाज से मैं मानता हूं कि वो नहीं पूरी कर सकी, और वो इस मिलिटेंसी, टेररिज्म और लॉ एंड ऑर्डर को भी एज अ टूल इस्तेमाल करी। और सेम इज द केस विद रिलीजियस पार्टी, चाहे वो जमात इस्लामी है, चाहे वो JUIF है। जमात इस्लामी की लीडरशिप गई थी अफगानिस्तान में, उन्होंने क्या बात की और की लीडर्स मिले थे, ठीक है ना जी। लियाकत बलोच साहब के हवाले से कहा जाता, प्रोफेसर इब्राहिम खुद गए, उनसे मेरी बात हुई। लेकिन वहां तालिबान इस तमाम मामले को अपनी जो रेडिकलाइज्ड आइडियोलॉजी दे वांटेड टू एक्सपोर्ट है। और एक और चीज आपने देखा, आपने जनरल समी सादत की जो है वो स्टेटमेंट सुनी, उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा कि भाई अफगान तालिबान रजीम इज सपोर्टिंग TTP, BNA एंड दे आर गेटिंग फंडिंग फ्रॉम RA एंड मोसाद इंडिया। ये उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा है। प्रैक्टिकली इस वक्त जो अफगान तालिबान जिस तरीके से पैट्रोनाइज कर रहे थे TTP को, TTP खुद भी तंग आ गई है। जो रिसेंट करंची में टॉक्स हुए थे उसमें सबसे बड़ी शर्त पाकिस्तान की थी कि आप हमारे बॉर्डर से इनको दूर करें। बॉर्डर से तो इनको दूर कर दिया, लेकिन वहां जब कैंपों में रखा गया, नाउ द बैंड TTP इज वेरी मच एनॉयड देयर। अब उन्होंने कहा कि हम अपने इलाकों में जाते हैं। तो अब आप जो पेनिट्रेशन देख रहे हैं ना हमारे पाकिस्तान के जो पेरिफेरीज के अंदर शहर है, सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर या नॉर्दर्न मानाकंड डिवीजन के अंदर, ये वही लोग हैं जो यहाँ से वहां पे जाके पनाह लिए हुए थे, जिनको मुहाजिरीन कहते थे। तो नाउ थिंग्स आर वेरी सीरियस। मेरे ख्याल में सूबाई और मरकजी हुकूमत के साथ साथ रिलीजियस एलिमेंट को अपना रोल प्ले करना होगा, क्योंकि 10,000 रिलीजियस फैनेटिक्स जो है ना वो पाकिस्तान को टेक ओवर नहीं कर सकते। दैट इज अ फैक्ट कि आप 10 लाख फौज को खत्म कर सकते हैं, आप इतनी बड़ी मिलिट्री पावर के साथ लड़ सकते हैं। तो व्हाट इज द रीजन? मेरे ख्याल से इन तमाम मिलिटेंट ग्रुप्स का एक ही रीजन है, ऑन द बिहेस्ट ऑफ द हॉस्टाइल एजेंसी, जिसमें अब RA, मोसाद और आप अपने मिडिल ईस्टर्न मुल्कों का नाम बार बार मैं आपके प्रोग्राम में कई दफा आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग पैट्रोनाइज कर रहे हैं टू यानी स्ट्रेंगुलेट पाकिस्तान इकोनॉमिकली। एक तरफ से आपके CPEC, BRI को टारगेट कर रहे हैं, दूसरी तरफ से आपको वर्ल्ड बैंक और IMF और उन कर्जों के अंदर फंसा के दे कीप पाकिस्तान अंडर फिट। तो ये एक बड़ा फैक्टर है जिससे हमें निकलना होगा। और इसमें मेरे ख्याल में जब तक आपकी कलेक्टिव कोहेजन नहीं होगी, पॉलिटिकल पोलराइजेशन आप खत्म नहीं करेंगे, और मैं जावेद साहब की बात से बिल्कुल इत्तेफाक करूंगा कि मौलाना साहब को खुद आगे आना चाहिए कि असल सिचुएशन क्या है। मेरे ख्याल में अगर गलत स्लिप ऑफ टंग हुआ है, गलत बात मुंह से निकली है, मेरे ख्याल में न तो जो है माजरत करने में कोई बड़ी बात है, इंसान से उसका कद बड़ा होता है, और शायद मेरे ख्याल में मुल्क बेहतरी की तरफ जाएगा, क्योंकि इन्हीं लोगों ने हुकूमत करनी है। मौलाना साहब के वालिद साहब ने हुकूमत की, फिर उन्होंने की, अब उनके बच्चे कर रहे हैं। इसी तरह बाकी सियासी जमातों को देखें, वो एक तसलसल के साथ पाकिस्तान की सियासत के अंदर बड़ा अहम रोल अदा कर रहे हैं। सिराज साहब पॉइंट आ गया आपका। आप मिडिल ईस्ट की भी बात कर रहे थे, तो मिडिल ईस्ट में मूव ऑन टू जावेद साहब। जावेद साहब, जो इस वक्त ईरान की तरफ से स्टेटमेंट्स आ रही हैं, अगर हम देखें इस वक्त में क्या हो रहा है, ईरान की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, उसमें एक आ गया है कि अमेरिका को उन्होंने 3 दिन का अल्टीमेटम दिया है, और अगर इसमें ये जो उनकी अमेरिकी कार्रवाइयाँ अगर ये बंद नहीं होती तो पूरे मिडिल ईस्ट को, GCC को जो है वो निशाने पे उन्होंने रखा हुआ है। आप किस तरह देख रहे हैं, किस नहज पे चीज़ आपको लगता है कि अब वो जो MOU जो साइन हुआ था वो कहीं बहुत पीछे रह गया है, या अभी भी आपकी उम्मीदें कुछ बाकी हैं कि चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की नहज पे जा सकती हैं, बेहतरी की तरफ जो है वो गामजन हो सकती हैं? आप किस तरह देख रहे हैं, ये आपको एस्केलेट होती चीज़ें नज़र आ रही हैं? जी देखिए, MOU का आपने जिक्र किया, ये डेफिनेटली पाकिस्तान की बहुत काविशों के बाद, बिलखुसूस फील्ड मार्शल साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब की काविशों के बाद एक MOU जो सामने आया था, मेरी नज़र में तो वो एक रास्ता फराहम कर रहा था ईरान को कि वो इस जंग के हालत से बाहर आके अमन व अम्मा की तरफ जाए, और उनके लिए बहुत बड़ी इकोनॉमिक डेवलपमेंट का अपॉर्चुनिटी भी वो थी। उनके लिए इकोनॉमिक सैंक्शंस लिफ्ट हो सकती थी। उनकी जो मुल्क के अंदर 47 साल से जो सैंक्शंस हैं, जो उनको पाबंदियां हैं, वो उसके अलावा ट्रेड करने पर, उनके वसाइल पर, उसके साथ साथ जो उनकी दुनिया के साथ तमाम ताल्लुकात हैं वो सब रुके हुए थे, वो खुल सकते हैं। लेकिन उन्होंने तरजीह दी जंग करने को। दरअसल बात यूं है, हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि ईरान के अंदर मुझे ये लग रहा है, और जो भी बड़े न्यूट्रल और ऑब्जेक्टिव एनालिस्ट्स हैं दुनिया में जियो पॉलिटिक्स के, वो ये बता रहे हैं कि ईरान के अंदर दरअसल 2 हुकूमतें हैं। एक हुकूमत तो वो है जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट आप देखती हैं, जो कि मसूद पेशकियान साहब उसको लीड करते हैं, पाकिस्तान में भी वो आए। उन्होंने तो बहुत, मैं समझता हूँ कि हो सकता है खुलूस के साथ ये MOU किया हो, लेकिन जो IRGC है उसकी पोजीशन को समझे बगैर आप इस सिचुएशन को नहीं समझ सकते। जनरल साहब हमारे साथ बैठे हैं, वो आपको ये बताएंगे कि दुनिया में जितनी भी आर्मीज हैं दरअसल वो मुल्क के दिफा के लिए होती हैं, लेकिन ये एक यूनिक है IRGC,
جو کہ ریولوشن کا دفاع کرنے کے لیے ہے. مطلب یہ ملک کی آرمی ان کی ایک علیحدہ ہے. یہ IRGC جو ہے یہ ریولوشنری گارڈ کور ہے, جو کہ بیسیکلی ان کا جو انقلاب ہے, پاسداران انقلاب بھی کہتے ہیں اس کو, یہ ان کے انقلاب کے جو خد و خال ہیں, جو اس کے عزائم ہیں, جو ان کا فلسفی ہے, وہ اس کی پروٹیکشن اور اس کی ایکسپینشن میں یقین رکھتے ہیں. اور کوئی بھی جب ان کے راستے میں آتا ہے تو وہ اس کو نہیں مانتے. وہ جو ایکسپینشن کی بات ہوتی ہے, تو آپ جیسے حزب اللہ کی بات کر لیں, آپ حماس کی بات کر لیں, آپ عراق کی بات کر لیں, آپ حوثیز کی بات کر لیں, تو آپ نے دیکھا کہ وہ یہ تمام جو ان کی پریزنس ہے یہ بیسیکلی ایکسپینشنزم پر یقین رکھتے ہیں. اور IRGC دنیا کے بہت سارے ممالک میں ہے. ابھی 4 دن پہلے برطانیہ میں ان کو نیشنل سیکیورٹی تھریٹ قرار دیا گیا ہے, وہاں پہ بھی ان کی غالباً کو پریزنس ہوئی ہوگی. اب یہ جو IRGC ہے یہ غالباً نہ انہوں نے کبھی MOU کو تسلیم کیا, نہ وہ اس پر یقین رکھتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ایسی سویلین شپس کو, جو کہ ان میں سے ایک تو قطر کی تھی. قطر تو وہ ملک ہے جو کہ پاکستان کے ساتھ مل کر میڈیشن کروا رہا ہے. پھر وہ تمام مسلمان ممالک کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, جس میں بہت ہی زیادہ جو افسوسناک بات یہ ہے کہ ہر ملک کو ٹارگٹ کرنا افسوسناک ہے, لیکن سعودی عرب کے اوپر حوثیز کا جو حملہ ہے وہ تو بالکل ان ایکسیپٹیبل ہے کسی بھی لحاظ سے. یعنی ایک ایسا ملک جو کہ تمام مسلمانوں کا ایک مرکز ہے, وہاں پہ بھی حملہ ہو رہا ہے. UAE کے اوپر کوشش کرتے ہیں یہ حملہ کرنے کی, لیکن وہ تھوٹ ہو جاتا ہے. کویت پہ, بحرین پہ, ایون جارڈن تک یہ حملے شروع کر دیے ہیں انہوں نے. تو اس نتیجے میں اب جب اس طرح کی سچویشن ڈیولپ ہوگی تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ سچویشن ایسکلیشن کی طرف ہی بڑھ رہی ہے. اور جہاں تک امریکہ کا سوال ہے, امریکہ جو ہے وہ تو ریٹیلیٹ کرے گا. آپ اگر اس طرح کے حملے کریں گے سویلین انفراسٹرکچر کے اوپر, جو کہ شپس ہیں, جو کمرشل روٹس ہیں, اور بالخصوص انٹرنیشنل لا میں جب آپ یقین رکھتے ہوں, تو یہ جو اسٹریٹ آف ہارموز ہے یہ تو انٹرنیشنل واٹر ہے. اس کو تو آپ کیسے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں؟ MOU کی شک نمبر 4 اور 5 جو ہے اس میں واضح لکھ دیا گیا ہے کہ امریکہ اپنی بلاکیڈ ہٹائے گا اور ایران بھی وہاں سے کنٹرول چھوڑ دے گا. تو وہ کنٹرول انہوں نے نہیں چھوڑا, بلکہ حملے شروع کر دیے. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کوئی انٹرپریٹیشن میں کچھ دشواری تھی, تو اگر وہاں پہ کوئی ان کو تحفظ تھا تو اس کا بہتر طریقہ تو یہ تھا کہ وہ جو میڈیٹرز ہیں ان سے کہہ کے بجائے ان شپس پہ حملے کرنے کے وہ اس مسئلے کا حل تلاش کر لیتے, کوئی وے آؤٹ نکل سکتی تھی. MOU کو ڈیسائیڈ کرنے میں بھی 4 ماہ لگے, بہت محنت کی گئی اس کے حوالے سے. لیکن آپ اس سچویشن جب آپ میں ہوتے ہیں تو پھر تو اسکلیشن ہی نظر آتی ہے آپ کو. جہاں تک US کا سوال ہے, مجھے لگتا ہے کہ وہ اس پرٹیکولر جو یہ سناریو ہے یہاں پہ وہ تو MOU کی پاسداری کر رہے ہیں. They have abided by the MOU. انہوں نے تو کسی پہ حملہ نہیں. I beg to differ here a little bit. I think اس میں جو ہمیشہ ہم بات کرتے ہیں, اسپوائلر یہاں پہ بھی موجود ہے. اگر دیکھا جائے تو MOU کی پاسداری تو امریکہ بھی نہیں کروا سکا ویزاوی لبنان. وہاں پہ جو اٹیکس جس طرح ہوتے رہے وہ بھی وہ کنٹرول نہیں کر سکے. سو وہ ایک جواز جو ہے وہ مل گیا دوسری سائڈ کو بھی, مجھے لگتا ہے. نہیں, میں اس پہ ڈاکٹر صاحبہ یہ اگر آپ مجھے اجازت دیجیے, دیکھیے جب ہم اسپوائلر کی بات کرتے ہیں تو دیکھیے آپ اگر آپ اس پیس پروسیس میں سیریس اور انٹرسٹڈ ہیں اور سنسیئر ہیں, تو آپ اس اسپوائلر کی تمام ایکٹیویٹیز کو روکنے کی کوشش کریں گے, بجائے اس کے کہ آپ اس کو راستہ فراہم کریں کہ وہ آئے. ہر چیز کو اسرائیل پہ ڈال دینا, میری ود آل ڈیو ریسپیکٹ, آئی ڈونٹ تھنک دس از کریکٹ. آف کورس میں نے اس لیے کہا دوسری سائڈ کو جواز مل گیا, کیونکہ MOU کا جو فرسٹ پوائنٹ ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہاں پہ لبنان از گوئنگ ٹو بی پارٹ آف دس پیس ڈیل. وہاں پہ جب حملے, جی بٹ وہاں پہ حملے جو ہے وہ حملے ختم نہیں ہوئے, وہ تو اسرائیل کے حملے جو ہیں وہ چلتے رہے, وہاں پہ ہوتے رہے حملے. ڈاکٹر صاحب جسٹ منٹ, لیبنان کے اندر دیکھو سچویشن کو سمجھنے کے لیے آپ کو دیکھنا ہے کہ ایک لیبنان کی گورنمنٹ ہے, ایک وہاں پہ جو ہے وہ نان اسٹیٹ ایکٹر ہے, ٹھیک ہے. اب جو لیبنان کی حکومت ہے اس کا تو ایگریمنٹ ہو رہا ہے اسرائیل کے ساتھ, آلریڈی دے آر ان ڈسکشنز. وہ تو اپنے پل بیک کر رہے ہیں اس شرط کے اوپر کہ اسرائیل جو ہے تجاوزات چھوڑ کے واپس اپنے باؤنڈریز میں چلا جائے گا, اور جو لیبنان اور جو یہ ہیں حزب اللہ, یہ بھی جو ہے وہاں سے ان پہ حملے نہیں کریں گے. بیکاز دیکھیے 2 ملک ہے نا, پاکستان ہے, اب پاکستان کا جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے وہ کسی کے ساتھ ڈیل کر سکتی ہے. پاکستان کے اندر موجود اگر کوئی پراکسی ہو جو کسی کی ایما پہ وہاں موجود ہو, لیکن اس پہ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ خود جو ہے he seemed so frustrated. He said کہ بیبی نیتن یاہو has to control his ways, he has to change his ways, کہ اگر آپ کو حزب اللہ کا ایک کمانڈر کہیں ہے کہ کسی بلڈنگ میں انٹر ہو گئے تو پوری بلڈنگ کو آپ اڑا دیں, وہ تو they're looking for reasons کہ جی اس طرح پوری جو ہے وہاں پہ تباہی کی جائے. بٹ لیٹ می ٹیک جنرل صاحب پرسپیکٹو آن دس ایز ویل. جنرل صاحب, یہ جو اس وقت سچویشن جس طرح چل رہی ہے, جس طرح ابھی جاوید صاحب نے بالکل صحیح کہا, اور یہ ہم جانتے ہیں کہ وہاں 2 پاور سینٹرز ہیں, پاور ٹپ جو کرتی ہے وہ IRGC کے فیور میں جو ہے ٹپ کرتی ہے.
इफेक्टिवली जिस नहज पे चीज़ें जा रही हैं, क्या आपको लगता नहीं इस वक्त सबसे खुश जो है वो इजराइल होगा, बिकॉज वो चाहता था कि किसी तरह पूरा खित्ता जो है वो इस आग की लपेट में आ जाए, और अगर ये 3 दिन का अल्टीमेटम खत्म होता है और जीसीसी में अटैक्स होना शुरू हो जाते हैं तो जीसीसी को चुप तो नहीं बैठेगा, मतलब रिस्ट्रेंट पाकिस्तान किसी लेवल तक, किसी नहज तक की जो है वो रिक्वेस्ट कर सकता है कि रिस्ट्रेंट शो करे, किस नहज तक वो जो है वो रिस्ट्रेंट शो करेंगे। सो अल्टीमेटली जब ये काउंटर अटैक्स होना शुरू होंगे तो ये तो आग पूरे खित्ते में लग जाएगी। इसके बारे में रूस ने बहुत पहले वार्न किया था कि अमेरिका ने दोबारा इस तरह की हरकत शुरू की तो ये आग लग जाएगी, न सिर्फ इस खित्ते में बल्कि आग बहुत ज्यादा आगे बढ़ेगी। तो मैं फ्रैंकली, मतलब विद ड्यू रिस्पेक्ट टू जावेद खान साहब, I have my reservations with regard to the sincerity always अमेरिका की। अमेरिका और इसराइल मिलकर 1-2 गेम खेल रहे हैं ये लोग, और अगर हम बात कर रहे हैं ईरान की तरफ से, तो आप लोग देखिए कि अमेरिका किन चीजों पर निशाना बना रहे हैं ईरान में। ईरान के पुलों पर, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर पर, बिजली घरों पर निशाने बना रहे हैं, स्कूलों पर निशाने बना रहे हैं, और उससे एक्सपेक्ट करते हैं हम कि ईरान सारी कुछ उनकी बातें मान जाएगा। आप भूल जाइए आईजीसी को, हुकूमत को भूल जाइए। आप सिर्फ ये मुझे बताइए, हाउ कैन एनीबडी जस्टिफाई दिस वॉर व्हिच नेवर शुड हैव हैपेंड इन द फर्स्ट प्लेस? हु हैज गिवन दिस राइट टू अमेरिका एंड इजराइल टू डिसाइड व्हेन एंड हु दे आर गोइंग टू अटैक? उनका क्या हम करेंगे उसके साथ? उसका दैट इज द बेसिक इशू। स्टेट ऑफ हुर्मुज़ खुला हुआ था, बंद तो अमेरिका ने और इजराइल ने किया। हम ईरान को ब्लेम कर रहे हैं। ईरान क्या करे बताइए? मार खाता रहे, हर वक्त रोता रहे इनके आगे सामने बैठ के। ईरान ने तो माहिदा कर लिया था, ट्रम्प साहब ने खत्म किया उसको। ट्रम्प साहब अगर ये, जब ये आए थे पहली दफा, वो जो माहिदा हुआ था उसको अगर ये सबोटाज ना करते तो मामलात काफी आगे बढ़ रहे थे, और बढ़ते जाते आगे। यानी इतने बेवकूफ लोग नहीं है कि जिनको सबको ऐसे उठा के करते फिरेंगे ये लोग। IRGC, उनके जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो एक है, IRGC के, ये दोनों भी आपस में एट सर्टेन पॉइंट मिलकर काम करते हैं। ये डेफिनेटली IRGC हार्डलाइनर्स के ग्रुप है, जो उनकी गवर्नमेंट में लोग आते हैं वो ज्यादा प्रेसिडेंट हैं या फॉरेन मिनिस्टर हैं, जब मोर रीजनेबल, ये भी उन्होंने एक खास तरीके से रखा हुआ है। अगर उनके सुप्रीम लीडर एक बात कर दें, दोनों में से, दोनों साइड से कोई आदमी कुछ से नहीं आगे उनसे। बट हैविंग सेड दैट, who has given this right to United States of America and Israel कि they do whatever they want to, ताकि वो अपने मकसद हल करे। अहमद को ब्लेम कर रहे हैं ना, भी आजकल एक तूफान उठा हुआ है कि ये इसका मोसाद के एजेंट थे। अहमद ने कहा था कि एटम बम अच्छी चीज है तो फिर ईरान के पास होनी चाहिए, फिर क्यों रोक रहे हैं आप हमें? अगर ये अच्छी चीज नहीं है तो इजराइल अमेरिका के पास क्यों है ये? देखिए, देयर इज टाइम इज कम फॉर द इंटरनेशनल कम्युनिटी टू रियलाइज कि भाई ये अमेरिका और इजराइल को इस तरह खुला छोड़ा जाएगा, दुनिया में तबाही रहेगी। जब तक अमेरिका इस खत्ते में रहेगा, ये खत्ता कभी अमन नहीं आ सकता। जब तक इजराइल का वजूद इस दुनिया पर रहेगा, इस खत्ते में अमन नहीं आने देंगे वो लोग, क्योंकि उनका वजूद ही इस चीज पर है। आप शुरू से हिस्ट्री देख लें इनकी, टेररिज्म के जरिए इसको क्रिएट किया गया, फिर जिस तरीके से चला इजराइल। तो लुक एट द बैक एट द हिस्ट्री एंड ऑल्सो आप देखिए, जब से ही इजराइल बना है और जब से भारत बना है, दोनों के नक्शे आप देखिए, वो बड़े ही हैं, एक्सपेंशनिस्ट हैं ये लोग। ये आगे, मतलब आगे से आगे बढ़ते जा रहे हैं ये लोग। मोर देन हाफ गोलान हाइट्स इजराइल का कब्जा तस्लीम कराने में ट्रम्प साहब का हाथ था। गोलान हाइट्स ट्रेडिशनली पार्ट ऑफ सीरिया। अब कैसे मतलब हम लोग, आई डोंट नो हाउ कैन वी जस्टिफाई दिस। अच्छा शराय साहब, अब जिस तरह की स्टेटमेंट्स अमेरिका की तरफ से आ रही हैं, तो ये कहा जा रहा है कि अब अमेरिका भी जो है वो इजराइल से तंग आ रहा है, और जो JD वैंस का एक बड़ा लंबा चौड़ा जो है वो पॉडकास्ट, तकरीबन 3 घंटे पे मुहित जो पॉडकास्ट था, उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कही गई, और ये भी कहा गया कि किस तरह इजराइल जो है वो अपने डिज़ाइंस को, अपने नैरेटिव को इम्प्लीमेंट करने के लिए इवन अमेरिका में किस तरह इनग्रेस कर रहा है। टाइम मैगज़ीन की वो रिपोर्ट का जो है वो हवाला दिया गया। स्पॉइलर से जो है वो तशबीह दी गई, नॉट ऑफ कोर्स इन एग्जैक्ट वर्ड्स, कि इसको पीस डील को डीरेल करने में जो है वो इजराइल का हाथ है। इस टाइमिंग को आप किस तरह देखते हैं जो ये इंटरव्यू की है? क्या ये सिर्फ अपनी पॉलिटिकल साख बचाने के लिए है, क्योंकि मिड टर्म्स जो हैं वो बिल्कुल सर पे आ रहे हैं और ये गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं, या एक्चुअली ये इसी तरह चीज़ें हैं कि अमेरिका अब तंग आ रहा है इजराइल से?
देखिए डॉक्टर मारिया, जावेद साहब शायद मुझसे इत्तेफाक करें कि इस वक्त अमेरिका के अंदर एंटी ज़ायनिस्ट जो कैंपेन है वो एक टॉप लेवल के ऊपर भी और आम आवाम के अंदर भी बड़ी हद तक जो है वो बढ़ती जा रही है। और इस जंग का सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ वो ये हुआ, खासतौर पर देखिए जो अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने शाह साहब के मेरे ख्याल है कुछ ऑडियो का प्रॉब्लम आ रहा है। जावेद साहब, आई वुड एग्री, मैं एग्जैक्टली शाह साहब की बात से एग्री करती हूँ जो शाह साहब बात कर रहे हैं, बट एक परसेप्शन है पब्लिक के अंदर, पब्लिक परसेप्शन से जो पॉलिटिशियन है वो अपनी जो है वो बयानात में रद्दोबदल जो है वो करते हैं, दैट्स पॉलिटिक्स। इसलिए ये सवाल पूछ रही हूँ कि क्या अमरीकी पॉलिटिशियंस भी इस वक्त जो हैं, क्या वो इजराइल से समझ रहे हैं कि इस वक्त जो है इजराइल हमारे लिए लाइबिलिटी बन रहा है, या आप समझते हैं कि ये सिर्फ जो बयानात आ रहे हैं ये मिड टर्म इलेक्शन से पहले की बातें हैं, और उससे पहले ऑब्वियसली आपने पब्लिक पल्स जो है वो देखनी होती है, आपने अपने लिए चीज़ें जो है वो अकॉर्डिंगली डिसाइड करनी होती हैं? जी डॉक्टर साहब, देखिए डेफिनेटली अमेरिका के अंदर जो परसेप्शंस हैं वो चेंज हुई हैं, और ये मैं समझता हूँ खुश आइंद है, बिकॉज अमेरिकन पॉलिसी मेकर्स वाशिंगटन में अब ये समझते हैं कि उनकी जो पॉलिसी साजी है उसके अंदर इजराइल का इन्फ्लुएंस इतना नहीं होना चाहिए। और आई टेल यू, मेरा विजिट भी हुआ है, मुलाकातें भी हुई हैं बहुत लोगों से वाशिंगटन में, और मेरा राब्ता भी रहता है। देखिए वहां पे ये चीज़ एक गलत परसेप्शन यहाँ दुनिया में कहीं पे कुछ जगहों पे है कि जैसे कि जो इजराइल है वो डिक्टेट कर रहा है यूएस पॉलिसी। ऐसा नहीं है। ऑफ कोर्स उनका इन्फ्लुएंस है, वो वहां पे बहुत तवील उनकी हिस्ट्री है, क्योंकि जो तो अब जेडी वैंस तक कह रहे हैं, अभी जो इंटरव्यू दिए उसमें वो तक कह रहे हैं। हाँ जी, तो जो इस चीज का अंदिया है कि अमेरिका के अंदर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं, ठीक है, ये बात। दूसरी बात, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू जनरल साहब, देखिए उन्होंने जो बात की माजी की वो हिस्ट्री की बात कर रहे हैं। हमें तो देखिए इस एमओयू से आगे की तरफ देखना है ना। माजी की अगर हम बात करेंगे वो तो फिर उसमें बहुत सी फिर वो कहते हैं बातें आएंगी। हम उन तमाम चीजों के गुजरने के बाद ये एमओयू जो फील्ड मार्शल साहब और प्राइम मिनिस्टर की एफर्ट्स के साथ, कतर की एफर्ट्स के साथ जो हासिल किया गया, इस एमओयू को किसने ब्रेक किया है? इस एमओयू के बाद तो हमला सबसे पहले ईरान ने किया है ना। ये चीज को हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। इस वक्त अगर आप देखें, इवन पाकिस्तान के अंदर मौजूद जो पॉलिसी साज हैं वो भी इस चीज से आपको कह रहे हैं। आपको फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट्स आप देखें, उन्होंने कहा कि वी विल वेट, यानी एक तरह से वो डिसअपॉइंटेड नजर आए हैं मुझे। मेरी बात किसी से नहीं हुई है पिछले 1-2 दिनों में, बिकॉज वीकेंड था। मंडे आई विल ट्राई एंड एंगेज, और मैं पूछूंगा कि क्या हमारा मौकफ है इस हवाले से कि देखिए ये जो पर्टिकुलर अभी हम इस डिस्कशन कर रहे हैं एमओयू के बाद के सिनारियो की। एमओयू से पहले क्या हुआ, जेसीपीओ में क्या हुआ, ओमान डिस्कशंस क्या हुई, वो तो एक लंबी बहस है। लेकिन उन तमाम चीजों मराहिल से गुजरने के बाद एमओयू हुआ। एमओयू के अंदर जो पॉइंट्स थे, पॉइंट नंबर 4 और 5, उसके अंदर आपके लिए वाजे लिखा गया था कि आपको क्या करना है। फिर आप मुझे ये बताइए कि एक ऐसा टैंकर जो कि एक ऐसे मुल्क का है, कतर का, जो कि आपके साथ मीडिएशन में खड़ा हुआ है, उनके प्राइम मिनिस्टर आपके साथ स्विट्जरलैंड में हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ थे, तो उनके टैंकर को टारगेट कर देना, फिर हुथीज को सपोर्ट करना कि वो इस तरह के हमले करें, तो ये ईरान की तरफ से थोड़ी हुई है। और इसके बाद आप देखेंगे कि वहां पे इस वक्त दुनिया भर में वो तमाम लोग, बहुत सारे मुबस्सिर जो कि ये कह रहे थे, जनरल साहब के साथ के पॉइंट ऑफ व्यू के साथ थे, वो ये समझते थे कि ईरान के साथ ज्यादती हो रही है, वो अब ये सोचने पर मजबूर हो रहे हैं कि ये एमओयू करने के बाद जो एस्केलेशन की गई है ये किसने की है। यहाँ पे तो पहला I'll have to interject there, प्रोग्राम का वक्त क्योंकि खत्म हो रहा है, बट अगेन वी कैन एग्री टू डिसएग्री। इस पे जो बहुत सारे मुबसरीन ये भी बात कर रहे हैं कि जो लबनान वाला, उससे भी चीज़ें जो हैं वो ख़राब हुई हैं, क्योंकि इजराइल नहीं चाहता कि ये पीस डील जो है ये आगे चले, ईरान को जो है वो उनके लिए रास्ते खुले। इवन अमेरिकन प्रेसिडेंट एट द एक्सपेंस ऑफ रेपुटेशन, जो मैंने बात की। खैर, लेट्स जस्ट सी कि चीज़ें किस नहज पे जाती हैं, लेकिन इस वक्त जो लग रहा है वो लग रहा है कि चीज़ें एस्केलेशन की तरफ जा रही हैं, जो कि जैसे हम बात भी कर रहे थे प्रोग्राम में, ना सिर्फ खित्ते के लिए, पूरी दुनिया के लिए जो है ये एक ख़तरे की घंटी है। जनरल साहब, एम्बेसडर साहब और ज़ाहिर शाह सिराज साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।